السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أفضل الأفضلين وأكمل الأكملين وأجمل الأجملين سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور، آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہ پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھوا نہیں. کروں تیرے نام پر جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا. یا رسول اللہ، کروں تیرے نام پر جہاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا. دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. کروں مدح اہل دول رضا، پڑ اس بلا میں میری بلا. کروں مدح اہل دول رضا، پڑ اس بلا میں میری بلا. میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے نہ نہیں. الحمدللہ، جماعت اہل سنت کے ممتاز عالم دین حضرت علامہ محمد رفیق سعدی استاد، اللہ عمر میں، علم میں، صحت میں عافیت عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے. ایک گھنٹہ ہم کو ہندوستان میں نہیں، مدینے کی گلیوں میں ہی ہمارا وہ گشت کرا رہے تھے. آج اس نفل پاک میں بالخصوص سیدنا تاج العلماء سید عبد الرحمن البخاری رحمہ اللہ کے فرزند ارجمن شیخنا و سیدنا قرۃ تنگل کے دامات بھی اس محفل پاک میں آئے ہیں. اسی طرح بہت سارے اکابر علماء کرام محفل دعا میں شریک ہیں. اللہ تعالی ان سب کی حاضری کو قبول فرمائے. عزیزان ملت، پوری تقریر تو ہو چکی ہے. سرکار کے حسن، ان کی خوبصورتی کے بارے میں ہمارے یوسف، ہمارے رفیق سعدی استاد بڑے حسن طریقے سے بیان کر رہے تھے. یہی وجہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سید جبرائیل علیہ السلام آئے تو سرکار عرض کرتے ہیں، پوچھا اے جبرائیل، تم نے آدم علیہ السلام سے لے کر ابن مریم علیہ السلام تک تمام نبیوں کا دربار بھی دیکھا ہے، تمام نبیوں کی خوبصورتی بھی دیکھا ہے، لیکن اے جبرائیل بتاؤ مجھ جیسا کہیں آپ کی نگاہ سے گزرا ہے؟ تو حضرت جبرائیل کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے مشرق بھی دیکھے، میں نے مغرب بھی دیکھے، میں نے شمال بھی دیکھا، میں نے جنوب جنوب بھی دیکھا ہے، لیکن یا رسول اللہ آپ کے جیسا حسن و جمال میری آنکھوں کے سامنے کبھی نہیں گزرا ہے. یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے، یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا، سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا. حضرت بار بار عرض کر رہے تھے سرکار دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کو، ان کی خوبصورتی کو کوئی نہیں دیکھا ہے، یقین نہیں دیکھا ہے، اس لیے کہ 70,000 پردے اللہ نے اپنے محبوب کے حسن پہ ڈال رکھے ہیں. آپ اندازہ لگائے، میری ماں سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ گھر میں کپڑے سل رہی ہیں، اندھیرا ہے، چراغ گل ہوتا ہے، ہاتھ میں جو سوئی ہے وہ گر جاتی ہے، بہت کوشش کرتی ہیں کہ تلاش کر لیا جائے لیکن سوئی نہیں مل رہی ہے. اتنے میں میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لائے تو سرکار کے چہرے سے جو شعائیں نکل رہی تھی اس کی روشنی میں سیدہ عائشہ کی کھوئی سوئی مل جاتی ہے. یہ صحابہ اکرام اپنی تمام چیزوں سے بڑھ کر اپنے حبیب سے محبت فرمایا کرتے تھے. الحمدللہ، آنے والے مہینے کے استقبال ہمارا رفیق صاحب استاد نے اچھے طریقے سے کیا ہے. صحابہ اکرام اپنی جان سے بڑھ کر، اپنے مال سے بڑھ کر، اپنے تمام اولا اہل و عیال سے بڑھ کر محبت کرتے تھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. میرے آقا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، ابھی حضرت نے کہا کہ پوری دنیا کے لوگوں کا ایمان ایک طرف، تو سیدی صدیق اکبر کا ایمان ایک طرف رکھیں تو سیدی صدیق اکبر کا ایمان بھاری ہوگا. یہ ابو بکر صدیق ہیں، مکہ شریف کعبہ معظمہ کے قریب گئے، کفار نے دیکھا کہ ابو بکر صدیق تنہا ہے، مارنا شروع کیا، اتنا مارا اتنا مارا کہ بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں، چہرہ کہاں ہے پتہ نہیں، چہرے کی پوری ساخت بدل جاتی ہے، ناک کا پتہ نہیں چلتا، ناک کا دکھائی نہیں دیتی تھی، چہرہ سوج جاتا ہے. ان کے ساتھیوں نے ان کو اٹھا کر ان کے گھر پہنچایا،
سب لوگوں نے فیصلہ کر لیا کہ ابو بکر انتقال فرما چکے ہیں. یقین ہو گیا تھا کہ ابو بکر انتقال ہو گئے ہیں. چنانچہ ہوش نہیں آیا, صبح ہوئی, دوپہر ہوئی, شام ہو رہی ہے, ہوش نہیں آیا. ان کی ماں ام الخیر ہیں, انتظار کہ بیٹا ابھی جاگے گا, ابھی جاگے گا. شام کو ابو بکر صدیق کو ہوش آیا, بے ہوش ہیں, سوجے ہوئے ہیں, پیاس کی پیاس بھی لگی ہوگی, بھوکے بھی ہوں گے, ماں کو بھی نہیں دیکھا ہوگا. سب سے پہلے ہوش آیا تو سیدی ابو بکر صدیق فرماتے ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بچاؤ میرے رسول کیسے ہیں, میرے حبیب کیسے ہیں, میرے آقا کیسے ہیں. ام الخیر فرماتی ہیں اے ابو بکر صدیق, خیر تو بعد میں دریافت کر لینا, تو پہلے بھوک بھی ہے, پیاس بھی ہے, تو کمزور ہو چکا ہے, پہلے شربت تو پی لے, زمزم تو پی لے, پانی تو پی لے. لیکن سید ابو بکر صدیق کہتے ہیں یا امی, جب تک رسول کے مبارک چہرے کے دیدار نہ کروں گا تب تک پانی نہیں پیتا ہوں. سیدنا ابو بکر صدیق ان کی ماں کے سہارے اور ایک خاتون الجمع جمیل کے سہارے سرکار کے بارے میں پہنچے. سب سے پہلے سرکار کو دیکھ کے فرما دیا رسول آپ کیسے, طالب علم بڑے مبارک ہیں, القاضی صاحب تعلیم حاصل کرنے والے متعلم, آپ کے حسین موقع حاصل میں آیا کہ آپ کو سرکار کی سیرت پڑھنے کا موقع مل رہا ہے. کسی نے سرکار کے چہرے کو نہیں دیکھا ہے. بلبل نے گل ان کو کہا قمری نہ فضو جافزا. بلبل کسے دیکھتا ہے, اس کی انتہا کیا ہے؟ پھول ہے. پھول سے بڑھ کر بلبل کی نگاہ میں کوئی نہیں ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے بلبل نے گل ان کو کہا قمری نے فضو جا فضا, رحمت نے جھنجھلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, رحمت نے جھنجھلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. اس لیے عزیز دارمین التسلامیہ ہماری آبرو ہے محمد الرسول اللہ, ہماری عزت ہے محمد الرسول اللہ, قبر کا سکون ہے محمد الرسول اللہ, گھر کی دونق ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے عزیز دارمین التسلامیہ آج پیار بہت کرتے ہیں. ابھی حضرت بھی اشارہ کر رہے تھے پیار بہت ہوتا ہے, لیکن پیار کس سے کریں؟ جس کا اخلاق اچھی ہو, جو دیکھنے میں اس پہ خوبصورت ہو. بتائے حضرت سید یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کے بارے میں بہت سارے حضرت اشارہ کر رہے تھے, تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. امام رسول فرماتے ہیں کٹی, یہ ماضی کا صیغہ ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کٹ لی ہیں, لیکن سرکار کے حسن کو دیکھ کر, ان کی خوبصورتی کو دیکھ کر مردان عرب آج تک سر کٹا رہے. یہ تسلسل ہے. تو عزیز ملت اسلامی الحمدللہ اپنے حبیب سے محبت کرو. عید میلاد مصطفیٰ ایک سچے مومن کی پہچان ہے. مارکیٹ میں کیا ہوا, سب چیز اصلی بھی ہے نقلی بھی ہے. موبائل لینے جاؤ تو پوچھے گا آپ جاپان کا چاہیے چائنا کا چاہیے. ہر چیز مارکیٹ میں اصلی بھی ملتی ہے, نقلی بھی ملتی ہے, ورجنل بھی ملتی ہے, ڈپلیکیٹ بھی ملتی ہے. لیکن اسے ہاں آئے بہت سارے کلمہ پڑھنے والے لا الہ الا اللہ کا محمد رسول پڑھتے ہیں, لیکن یاد رکھو ایمان مومن وہی ہے جو عید میلاد مصطفیٰ مناتا منعقد کرتا ہے. بڑے بڑے تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے حضرت سید شیخ عبدالحق محدث دہلوی رضی اللہ عنہ, بڑے ہندوستان کے بڑے جلیل القدر محدث ہیں, مدارج النبوت میں لکھتے لکھتے انہوں نے ایک خواب لکھا ہے. سرکار فرماتے ہیں جو خواب میں دودھ پیتا ہے اس کی علامت یہ ہے کہ وہ دین کا خدمت کرنے والا ہے. اگر کسی نے خواب میں طالب علم سے سن رہے ہاں شوق سے علم حاصل کر رہے ہیں, محبت سے علم حاصل کر رہے ہیں, نبی کا غلام بننے کے لیے حاصل کر رہے ہیں, فرماتے ہیں اگر کسی نے خواب میں ٹھنڈا دودھ پیتے خواب دیکھا اس کی علامت ہے کہ وہ دین کا داعی بننے والا ہے. اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد شیخ عبدالحق بہت محدث دہلی فرماتے ہیں الحمدللہ مجھے بارہا بارہا کئی بار خواب میں ٹھنڈا دودھ پینے کا شرف مغل میں ملا ہے. تو یہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی اپنی کتاب ما ثبت من سنہ ارشاد فرماتے ہیں آج نبی کے میلاد کو لے کر بحث ہو رہی ہے, چرچے ہو رہے ہیں, کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے, جائز ہے یا ناجائز ہے, حرام ہے یا بدعت ہے. مختلف طریقے سے غلامان رسول کو رسول سے دور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. تو عزیز ملت اسلامیہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں اے لوگ جائز ہے ناجائز کے بس بات نہیں کرو, میرا فتویٰ یہ ہے
کہ شب عید میلاد مصطفیٰ وہ لیلۃ القدر سے بھی بڑھ کر. کہتے ہیں شب میلاد مصطفیٰ وہ لیلۃ القدر سے بھی بڑھ کر ہے. اس لیے عزیز عالم الاسلامیہ آنے والے مہینے میں بڑھ چڑھ کر اپنے گھر میں نبی کا میلاد کریں. بہت ہی درد کے ساتھ حضرت کی آج تقریر تھی, کہاں کہاں تلاش کریں گے. محشر کے میدان میں ماں ہے, باپ ہے, بھائی ہے, رشتے دار ہیں, سب منہ پھیر لیتے ہیں. ہر جگہ ہر جگہ ساتھ دینے والے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انت ام الامم ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة الشفیع المطحیب. تو اس لیے ہمارے لیے آج ضرورت ہے, نبی کی محبت کی ضرورت ہے. یہ عشق کا رشتہ آج ہم لوگوں سے کم ہوتا جا رہا ہے. کوئی کہتا ہماری طرح تھے, کہے تو وہ معاذ اللہ پوسٹمین کی طرح تھے, کوئی کہتا قاصد کی طرح. اللہ یعوذ باللہ ان کے شر سے اللہ ایمان کی حفاظت فرمائے. عزیزان ملت اسلامیہ ماہ سفر المظفر 25 تاریخ بریلوی کے تاجدار سیدی امام اہل سنت امام احمد رضا خان محدث بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصال کی تاریخ کا لمبے چوڑے واقعات ہیں. حضور اعلی حضرت کی سیرت پر اگر گفتگو کریں, اچھا ایک مقرر کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ سالوں لگ جائیں. ایک ایک پہلو پہ گفتگو کریں. عاشق رسول سب پہلو ایک طرف ہیں, عشق رسول ان کا ممتاز ان کی شان ہے. حضور اعلی حضرت سے کسی نے پوچھا فقہ حساب کا ایک مسئلے میں, ڈاکٹر سر ضیاء الدین علی گڑھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر ارج جاتے ہیں, انہوں نے کہا کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم کو جاپان جان جرمنی جانا چاہیے. ویزا ٹکٹ کی تیاری کرتے ہیں, وہاں سید صاحب ان کے ساتھ کام میں مشغول ہیں. انہوں نے کہا چلیے ایک بار بریلی چلے جاتے ہیں, ایک بار بریلی جاتے ہیں, وہاں جا کے مسئلہ حل کر لیتے ہیں. سر ضیاء الدین نے کہا کیا کر بریلی, ابھی ایسا مولوی جو کسی مدرسے میں نہیں پڑھا, کسی ڈگر تعلیم بڑے کالج میں ڈگری حاصل نہیں کی, ان سے میں جا کے ملوں. لمبا چوڑا واقعہ ہے, وقت اجازت نہیں دے, اس لیے کہ مجھے یہاں سے موڑ بدری میں چمن شاہ ولی کا عرس ہو رہا ہے. 11:30 تک چمن شاہ ولی اللہ کے عرس میں شریک ہونا ہے. کل سے لے کر آج تک ہوائی اڈے پہ گزرا, اس سے پہلے 2-3 دن حائل مدینہ رات دن سفر کرتے ہوئے کئی دن کی تھکان لے کر آپ کے سامنے ہے. تو بات یہ کہ جب مجبور ہو کر اور سر ضیاء الدین اعلی حضرت کی بارگاہ میں پہنچے, وہ مسئلہ جو کہیں حل نہیں ہو رہا تھا حساب کا ہے, اعلی حضرت کی بارگاہ پہنچے, جیسے سوال پیش کیا فوراً حل کر دیتے, ایک منٹ نہیں لگتا ہے. انہوں نے پریشان ہو کے پوچھا حضرت یہ علم آپ کو کہاں سے ملا ہے؟ میں علم لدنی کے بارے میں پڑھا کرتا تھا. ایک علم ہے جو بغیر استاد کے آتا ہو, علم لدنی میں پڑھا ہے لیکن دیکھا نہیں تھا, آج دیکھنے کا موقع مل رہا ہے. ہر فن میں امام ہے سید امام احمد رضا رضی اللہ عنہ. جب دوسری بار حج کو پہنچے, خواب میں تو سرکار کی زیارت کر ہی چکے تھے, ابھی الحمدللہ بہت سارے واقعات سنا رہے تھے. سرکار اگر خواب میں آتے ہیں تو حقیقت میں وہی آتے ہیں, کوئی دوسرا, اور سرکار خواب میں کچھ عطا کرتے ہیں تو حقیقت میں عطا کرتے ہیں. اور سمجھے امام بوسر آپ خواب دیکھتے ہیں, خواب میں بریانی کھایا, ہوٹل میں گئے, پیٹ پھر ہو گیا, صبح میں ناشتہ چاہیے کہ نہیں چاہیے آپ کو؟ ارے خواب خواب ہوتا ہے, خواب میں دیکھا کہ وہاں ہے یہاں ہے, صبح میں چھونے میں ہوتے ہیں, خواب میں ٹھنڈا پانی پیا, بریانی کھا لی, پیٹ بھر گیا ہے, صبح بھوک لگتی نہیں رہتی. لیکن سرکار ہیں جو دیتے ہیں حقیقت میں دیتے ہیں. ایک عاشق رسول درباری رسول میں پہنچے, قسم کھائے کہ جب تک یا رسول آپ جب تک نہیں کھلائیں گے تب تک میں نہیں کھاؤں گا, جب تک آپ مجھے نہیں کھلائیں گے میں تب تک میں نہیں کھاؤں گا. چنانچہ ضد بن کے سرکار کی محبت میں بیٹھے رہے. کئی دن کے بعد اونگ لگی, سرکار خواب میں تشریف لائے صلی اللہ علیہ وسلم, روٹی کا ٹکڑا دیا, روٹی کا ٹکڑا دیا. وہ کہتے ہیں آدھی کھایا تھا بیدار ہوگی تو آدھی میرے ہاتھ موجود تھی, آدھی کھایا کھاتے کھاتے آنکھ کھل گئی تو آدھا ٹکڑا میرے ہاتھ میں موجود ہے. قصید بردہ کے مصنف علامہ بوسیر رحمہ اللہ خواب میں دیکھا کہ سرکار خواب میں تشریف لائے ہیں, بردہ شریف لکھنے کی وجہ سے سرکار خوش ہیں, تحفے میں شال عطا کرتے ہیں, صبح کو دیکھ تو شال ان کے کندھے میں موجود ہے. یہ سرکار ہے جو دیتے حقیقی دیتے ہیں. اس لیے دوستو اپنے مدینے والے سے دل لگاؤ, آنے والے مہینے میں خوب بڑھ چڑھ کر انشاءاللہ میلاد کریں گے انشاءاللہ.
حرام کہنے والے کر مثل فارق زلزلے ہوں نجدے میں، ذکر ان کا شعر نہیں آ رہا، نہ تو پڑھنے والے کیا حضرت، مثل فارق زلزلے ہوں نجدے میں، ہاں مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، خاک ہو جائیں ادو جل کر مگر ہم تو رضا، خاک ہو جائیں ہو جائیں ادو جل کر مگر ہم تو رضا، مثل دم میں دب دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ اس لیے عزیز آنے والے تسلیم اعلی حضرت علیہ الرحمہ دوسری بار جب دربار رسول میں پہنچے، خواب میں تو دیکھ چکے تھے، اب خواہش ہوئی عالم بیداری میں میں محبوب کی زیارت کروں، الحمدللہ دوسرے دن عالم بیداری میں میرے آقا اعلی حضرت کو دیدار کا شرف حاصل ہوتا ہے، وہ سوئے لال ہزار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار کیوں پھرتے ہیں، آخر میں فرماتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، تو فوراً سرکار کی زیارت ہو جاتی ہے، ماتھے کی آنکھوں سے سرکار کو دیکھ کر شرف ان کو نصیب ہوا ہے۔ ہر دور میں آپ جائزہ لیں، بڑے بڑے علماء اکرام ہیں، بڑے بڑے اولیاء اکرام ہیں، بڑے بڑے درجے کے پہنچے اولیاء اکرام ہیں، سب سے زیادہ محبت کرتے محمد الرسول اللہ سے۔ سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے دیکھا، خواب میں ہیں، پوچھا امام شافعی آپ جنت میں ہیں، جنت میں جانے کی وجہ کیا ہے؟ آپ امام تھے اور ایک مذہب کے امام ہیں، مفتی ہیں، قاضی ہیں، اس لیے جنت پہ چلے گئے؟ کہتے نہیں، میں جب بھی سرکار کا نام لکھتا تو میں نے سرکار پر ایک درود شریف لکھا ہے، درود لکھنے کے برکت میں جنت دے گیا۔ 1955 میں عاشق رسول حضرت سید شیخ جماعت علی شاہ نقشبندی رضی اللہ عنہ حج کے لیے مدینہ شریف پہنچے، دار العلوم شاہ جماعت کرناٹک کا ممتاز ادارہ ہے جو حضرت کے مریدوں نے قائم کیا ہے، وہاں سے ہم لوگ پل کر وہاں سے تربیت حاصل کی، اللہ تعالیٰ ہمارے ادارے کو برکت عطا فرمائے۔ حضور میرے ملت کا عاشق رسول کا نام ہے، 1955 میں حج کو گئے، اردو آتی ہے نا، حج پہ گئے، حج پہ جانے کے بعد مدینہ شریف کی گلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے کسی مرید نے ایک پتھر اٹھایا مدینے کے کتے پہ پھینکتا، کتا ہے، امیر ملت کے مریدوں میں سے ایک مرید اٹھا ایک پتھر نکالا کتے کو پھینکتا، شیخ جماعت علی نقشبندی نما بنگلور میسور علی یوت کوڑا اور مرید گلیدارے نما انڈیا پاکستان ڈیوائیڈ ادا ننتر آ شیخ رورو پاکستان ہوگیدارے شب پاکستان پنجاب راشتر دا علی پور یندو دو اورلی اور مقبر آئی دے آ شیخ رورو سار دنبین اور آئی وقتی درلی حجی گھو گو آگا آ مدینہ شریف نے آ محلد لکول تیر باگا وپر اور ششیا مدینہ دلی دمانتو نائی گے کلن بسارتا نے ہیر بسارتا دا ಯಾರಿಗೆ ಮನುಷ್ಯರಿಗೆ ಅಲ್ಲ ನಾಯಿಗೆ ಮದೀನದ ಒಂದು ನಾಯಿಗೆ ಕಲ್ಲು ಬಿಸಾಡುವಾಗ ಸಯ್ಯದನ ಅಮೀರ್ ಮಿಲ್ಲತ್ ರಜಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಪರಿಶಾನ್ ಹೋತೇ ರೋತೇ ತುಮನೆ ಸರ್ಕಾರ ಗಲಿಗೆ ಕುತ್ತೆ ತುಮನೆ ಪತ್ರ ಬರಸಾಯಾ ಹೇ ಕಲ್ ಮಹಶರ್ ಕೆ ಮೈದಾನ್ ಮೇ ಮೇರೆ ಹಬೀಬ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸವಾಲ್ ಕರ್ ಲಿಯಾ ಅಯ್ಯ ಅಮೀರ್ ಮಿಲ್ಲತ್ ಅಯ್ಯ ಶೇಖ್ ಜಮಾತ್ ಅಲ್ ನಕ್ಷಬಂದಿ ಮದೀನೆ ಕಿ ಜಿಯಾರತ್ ಕೋ ಆಯಾ ಥಾ ಮೇರೆ ಕುತ್ತೆ ಕೋ ತುಮನೆ ಕ್ಯಾ ತಕ್ಲೀಫ್ ಪಹುಂಚಾಯಿ ಹೇ ತುಮೇ ಕ್ಯಾ ಜವಾಬ್ ದೂಂಗಾ ತುಮೇ ಜಾ ಕುತ್ತೆ ಕೋ ಪಕಡ್ ಕೆ ಲಾಓ نائی گھڑی نہیں کرتے پھر تو تندر انترا اسے قریب بٹھا کے دودھ مگا کے دودھ اور بسکٹ سے کتے کے انتظام کرتا ہے تو یہ محبت ہی ایمان کی جان ہے دوستو یہی وجہ ہے احد میں سرکار کو چھوٹا سا زخم لگا ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے دیکھا سرکار کا زخم لگا ہے چوٹ لگی ہے خون بہ رہا ہے فوراً دوڑے سرکار کے زخم کو چوسنے لگی خون ہمارا ہو کھاتے ہیں حرام ہے کپڑے لگ جائے تو دھونا ضروری ہے منہ میں خون جمع ہو گیا سرکار فرماتے پھینکو کہتے نہیں یا رسول اللہ میں نہیں پھینک سکتا پی لیتے پینے کے بعد میرے آقا فرماتے اگر کوئی جنتی کو دیکھنا چاہے تو اسے دیکھ لینا ہے اگر کوئی چاہتا ہے کہ جنتی کو دیکھو تو اس کو دیکھ لو یہ جنتی ہے اس نے اس طرح صحابہ کرام نے سرکار کے لعاب دہن کو سرکار کے تھوکے مبارک کو سرکار کے پسینہ شریف کو سرکار کے جبہ شریف کو اپنی جان سے زیادہ محبت کرتے تھے ابھی حضرت نے کہا کہ سرکار کو صحابہ کرام نے دیکھا نہیں ہے حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ سرکار کے بارے بہت بڑی بڑی نعتیں ہم دونوں لکھا ہے نہیں خود کہتے ہیں میں نے سرکار کے چہرے کو آنکھ پھاڑ کے کبھی نہیں دیکھا ہے ایسا رکھ لیتا اس سے جو روشنی اس سے میں سرکار کے چہرے کو دیکھ کے ان کا حلیہ بیان کیا ہاں میں
डायरेक्ट सरकार को देखने की ताब और ताकत मेरे अंदर नहीं थी। इसमें सरकार को जब भी देखना नबी को देखना होता हाथ इस तरह रख लेता था, उंगली के बीच सरकार को देख के मैंने उनके हुलिया शरीफ लिखा। तो ये मोहब्बत हमारे लिए जरूरी है दोस्तों, इसलिए नमाज अच्छी है, रोजा अच्छा, जकात अच्छी है, हज अच्छा, मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता। न जब तक खुद मरूं ख्वाजा बतहा की इज्जत पर खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमा हो नहीं सकता। सबने हबीब से मोहब्बत करे, अगर वो हमारे हो गए तो खुदा की सारी खुदाई हमारी हो जाती है। इसलिए बहुत दूर दराज से खासकर जगलूर से, है ना, चार पांच महीने पहले मैं जगलूर गया था। सात मस्जिदें पूरी देवबंदियों की हैं, एक मस्जिद भी वहां अहले सुन्नत की नहीं थी। 50-60 लोग माशा घर गाड़ी करके आए हैं। मैंने उनको महजरतुल बदरिया की इजाजत दी। आला हजरत के एक खलीफा हैं, केरल में रहते हैं, शेख शिहाबुद्दीन शालियाती रदी अल्लाह अन्हु। ये आला हजरत के खलीफा हैं, आला हजरत के शागिर्द हैं। वहां जाकर उन्हें इल्म हासिल किया। उन्होंने असहाब बद्र पर एक कसीदा लिखा है। हमारा ईमान है जब अल्लाह के बंदों का तस्किरा होता है वहां रहमतें नाजिल होती हैं, उनके वसीले से हमारी हाजतें पूरी होती हैं। तो मैंने कहा कि आपके गांव में मस्जिद नहीं है, इसे आप वजीफा बना ले, इंशाल्लाह खुदा रास्ते खोलगा। 3 महीने पूरे नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत की पूरी टीम मस्जिद बनाने के लिए जगह खरीद चुकी है। हमारा वसीला हमें चाहिए, उनके तवस्सुल उनके वसीले हमारे वास्ते बरकतें हैं। अल्हम्दुलिल्लाह महजतुल बदरिया की बरकत से 3 महीने में उस इलाके के लोगों ने अहले सुन्नत की मस्जिद बनाने के लिए जमीन खरीदे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह करे कि उनकी मस्जिद जल्द तामीर हो जाए, अल्लाह उनको तरक्की बरकत अता फरमाए। अजीज वक्त मैं खत्म करता हूँ, वो काफी दूर दराज से आए हैं, अल्लाह ताला सबकी हाजिरी को कबूल फरमाए। आला हजरत इमाम सुन्नत का 25 सफर मुजफ्फर को है, हर घर में खिराज अकीदत पेश फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।